इसी दौरान सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर सहाफ़ी शाहजेब खानजादा साहब ने भी ज्वाइन किया है। शाहजेब साहब, जैसा कि फैसल सब्जवारी भी कह रहे थे कि ये बहुत ही ज्यादा शॉकिंग है, और उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान जलाकर पाकिस्तान पर कौन हुक्मरानी कर सकता है। ये जो 2 ऑडियो लीक सामने आई हैं, आपके लिए कितनी शॉकिंग है ये? नहीं, जाहिर है जिस तरह सबके लिए शॉकिंग है, मगर फ्राइडे तक ये बात तो क्लियर हो गई थी, क्योंकि जो जुमेरात के दिन फवाद चौधरी साहब कह चुके थे कि हम IMF का प्रोग्राम नहीं बहाल होने देंगे अगर इलेक्शन नहीं कराए जाते हैं। फिर जुमे को ये खत सामने आया तो ये बात तो बातें हो रही थी कि एक हिकमत अमली का हिस्सा है, मगर जब इसको मीडिया पर हाईलाइट हुआ तो तहरीक इंसाफ ने वही किया जो वो करती है कि उन्होंने मीडिया वालों पर उल्टा इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। कहा कि मिस्टर इस्माइल ने ये खत लीक किया है, हमारा ऐसा कोई मकसद नहीं था, और जो मीडिया के लोग इसको कवर कर रहे हैं उनके ऊपर भी वो इल्जाम लगाना शुरू कर दिए, जो कि तहरीक इंसाफ रिवायती तौर पर करती है। मगर अब तहरीक इंसाफ का क्या जवाब है? और जाहिर है इसमें बहुत मायूस कुन बात है, शौकत तरीन साहब जिस लेवल की शख्सियत हैं, जो एक बड़ा जबरदस्त उनका करियर रहा है एज ए बैंकर भी, उसमें आप तवक्को नहीं करते हैं कि वो ये करेंगे। वो पहले भी फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, दोबारा भी फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं। हालांकि मिस्टर इस्माइल साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इस बात का इज़हार किया था कि ये काम शौकत तरीन साहब ने कराया है, मगर अब जब बात सामने आई है, शौकत तरीन साहब का तो नहीं वर्जन सामने आया, बट ये मुबैना ऑडियो तो चीख के बता रही है कि ये किस तरीके से एक पार्टी प्लान का हिस्सा था। और ये बात ये वाज़ेह कर रही है कि IMF की बोर्ड मीटिंग जो कि आज होनी है, उससे 3 दिन पहले ये खत लिखवाया गया और इसी नियत के साथ लिखवाया गया। पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर को भी कहा गया, और वो जब बताते हैं कि रियासत को तो नुकसान नहीं हो जाएगा, तो फिर शौकत तरीन साहब ये बात कहते नजर आते हैं जो रियासत के हवाले से ये बहुत ही डिसअपॉइंटिंग और बहुत ही अफसोसनाक है। मगर अगर आप देखें तो फरवरी में शौकत तरीन साहब खुद कह रहे थे कि जी हम IMF के प्रोग्राम डीरेल नहीं कर सकते हैं, हमें पेट्रोल की कीमतें बढ़ानी पड़ेंगी। मगर जैसे इमरान खान साहब को नजर आया कि नो कॉन्फिडेंस का खतरा है, तो उन्होंने 5 रुपए बिजली की कीमत कम कर दी और पेट्रोल की कीमतों पर सब्सिडी दे दी, जिसकी वजह से IMF का प्रोग्राम भी वो जाते जाते डीरेल कर गए थे। उस वक्त भी सवाल उठा था कि हुकूमत और रियासत में फर्क रखिए, अपोजिशन और सियासी जमातों और रियासत में आप फर्क रखिए, मगर ये किया गया। फिर खान साहब की आप देखिए, माजी में भी उनसे ये कहा जाता रहा है कि सर आप हुकूमत और रियासत में फर्क रखिए। कभी वो कहते हैं कि हुंडी हवाले के जरिए पैसे भेज दें, कभी वो कहते हैं कि अपने बिजली के बिल मत दें, गैर कानूनी काम करने पे लोगों को मजबूर कर रहे होते हैं। उस वक्त भी सवाल उठता है कि इमरान खान साहब को गवर्नमेंट के लिए और हुकूमत के लिए इतना डेस्परेट नहीं होना चाहिए कि वो यही करना शुरू कर दें कि पाकिस्तान को नुकसान हो जाए। अगर IMF का प्रोग्राम नहीं बहाल होता तो IMF प्रोग्राम का बहाल ना होने की सूरत में पाकिस्तान की श्रीलंका वाली सिचुएशन हो जाएगी, डिफॉल्ट के खतरात पैदा हो जाएंगे। अवाम के साथ क्या होगा? अगर करेंसी पाकिस्तान की गिर के श्रीलंका की तरह 350-360 रुपए की हो जाती है, तो पेट्रोल तो पाकिस्तान में वैसे 350 रुपए लीटर हो जाएगा। बिजली के हम ईंधन इंपोर्ट करके बनाते हैं, वो सारी बिजली बहुत ज्यादा महंगी हो जाएगी। तो अवाम का तो वैसे ही बुरा हाल हो जाएगा, अवाम को लंबी लंबी लाइनें लगा के पेट्रोल नहीं मिलेगा। आप अवाम का सोचें, इस वक्त मुल्क में सैलाब आया हुआ है और मुल्क के बुरे हालात हुए हुए हैं, 10 अरब डॉलर तक का तखमीना लगाया जा रहा है कि मुल्क को नुकसान होगा। ऐसे में अगर IMF का प्रोग्राम भी नहीं बहाल होता और पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाता है, तो मुल्क के कोई 2.5-3 करोड़ अवाम पहले ही सड़कों पर है कि पूरे मुल्क को आपको सड़कों पर लाना है। मैं तो जाहिर है किसी ना किसी लेवल पर इमरान खान साहब की जो सियासत रही है, तो हमने तो फ्राइडे में अपने प्रोग्राम में कवर किया था। आप एक्सपेक्ट करते हैं कि इस किस्म की बात हो सकती है उनकी तरफ से, मगर ये पूरा का पूरा एक प्लान बनाना कि जिसकी वजह से IMF डीरेल हो जाए, क्योंकि आपको इलेक्शन चाहिए। ये मेरा ख्याल एक नया लो है जो कि तहरीक इंसाफ ने टच किया है। और आप कम से कम, और जब बात भी हो रही है कि पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर कह भी रहे हैं कि रियासत को तो इससे नुकसान नहीं हो जाएगा, उसके बावजूद शौकत तरीन साहब जब इंसिस्ट कर रहे हो, यानी कि आपको रियासत के नुकसान की परवाह नहीं है, आप हुकूमत को नुकसान पहुंचाने के लिए रियासत का नुकसान करने के लिए तैयार हैं, जिसमें जाहिर अल्टीमेट नुकसान तो पाकिस्तान के अवाम का है। ना तो शौकत तरीन साहब को वो कीमत अदा करनी पड़ेगी, ना इमरान खान साहब को अदा करनी पड़ेगी, वो फाइनेंशियली बड़े साउंड लोग हैं, इस अवाम को अदा करनी पड़ेगी। जब लंबी लंबी लाइनें इनकी पेट्रोल पर लगेंगी, उनको 400 रुपए लीटर पेट्रोल मिल रहा होगा और वो भी ब्लैक में जाके शायद 1000 रुपए का मिल रहा हो, ब्लैक में महंगा मिल रहा होगा, जो कि श्रीलंका में इस वक्त सिचुएशन है। फूड क्राइसिस आएगा। ये बहुत ही मेरा ख्याल है बहुत ही अफसोसनाक बात है। हम उम्मीद करते हैं, क्योंकि मिस्टर इस्माइल साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हमारे साथ इंटरव्यू में भी इस बात का जिक्र किया था कि रियासत के साथ डील करता है IMF। हम उम्मीद करते हैं कि आज IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान का बहाल हो जाए और इस वजह से डीरेल ना होता है तो ऐसे मुल्क में जो डिफॉल्ट कर जाए, इमरान खान साहब ने वजीर आजम बन के वो क्या करना चाहते हैं, वो क्या कर लेंगे? उनके पास कोई फाइनेंस टीम तो ऐसी है नहीं। 3 उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर बदले, हर 8-10 महीने बाद वो फाइनेंस मिनिस्टर बदल देते थे। IMF का प्रोग्राम वो डील नहीं कर पाते थे, इस्टेब्लिशमेंट के जरिए वो हुकूमत चलाते थे। तो डिफॉल्ट अगर कर जाए तो उन्हें तो इस वक्त मुल्क कैसे चलाएंगे? उनके पास तो कोई टीम ही नहीं है प्रॉपर, वो तो अपने बुजरा ही बदलते रहते थे।
ہر 6-8 مہینے کے بعد شوکت طرین صاحب چوتھے فائنانس منسٹر تھے ان کے آخر میں. تو وہ کیا کس ملک پہ رول کرنا چاہتے ہیں؟ اس عوام کو سفر کرا کے رول کرنا چاہتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ظاہر ہے یہ بہت ہی مایوس کن. اچھا شاہ زیب، آپ سے جاننا چاہیں گے، مفتاح اسماعیل صاحب کا ایک معاشی بیک گراؤنڈ ہے، اچھے خاصے بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں، اکانومسٹ ہیں، معیشت کو سمجھتے ہیں، ملک کے معاملات کو سمجھتے ہیں. ان کی طرف سے ایسا بیان، ایسی انسٹرکشنز کیا سمجھتے ہیں، کیا سوچ کے دی ہوگی انہوں نے؟ دیکھیے شوکت طرین صاحب کی طرف سے یہ بیان آیا اور یہ اسٹیٹمنٹ جو آیا ہے کال، وہ تو آبویس ہے، وہ تو جو آڈیو ہے اس سے بھی واضح ہو رہا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں. اس کی تو میرا خیال ہے کوئی تشریح کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنی جو 2 آڈیو کالز ہیں ان دونوں میں وہ سب کچھ ہی بیان کر رہے ہیں کہ جس میں آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس سے کچھ ڈرائیو کرنے کی کوشش کریں کہ کیا پتہ وہ یہ کہہ رہے ہوں یا کیا پتہ وہ کہہ رہے ہوں. سبھی کچھ کہہ دیا ہے. اور موتی لغاری صاحب نے جب کہہ دیا کہ اسٹیٹ کو تو نقصان نہیں پہنچے گا، تو جو شوکت طرین صاحب نے کہا وہ بھی بالکل آبویس ہے. دیکھیے جو اظہار عباسی صاحب کہہ رہے ہیں وہ بات بڑی اہم ہے کہ عمران خان صاحب کو ضرورت ہے کہ اس بات پر سوچیں اور اسٹریٹجی کا سوچیں. اور تحریک انصاف کے رہنما یہ بات کہتے ہیں، جب ہم نے مختلف سے بات کی ہے، مختلف واقعات کی بات کی کیا ہو رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ڈس اگریمنٹ جو ہوتا ہے کہ آپ اتفاق نہ کریں خان صاحب سے، وہ اب جماعت میں بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے. خان صاحب کی ہاں میں ہاں ملانی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے بڑا مشکل ہے کہ وہ جو بات کریں وہ آپ اس کے برخلاف بات کریں. دیکھیے خان صاحب نے پچھلے 4-5 ماہ میں کیا کیا ہے. خان صاحب نے حکومت جانے کے ڈر سے پہلے IMF کا پروگرام ڈیریل کیا، پاکستان کو نیئر ڈیفالٹ کے قریب پہنچا دیا. اس کے بعد خان صاحب جاتے جاتے اپنی ایک بیانیہ بنانے کے لیے جو دنیا کی سپر پاور ہے اس کے ساتھ آپ کے جو تعلقات ہیں اس کو اسٹیک پر لگا کے چلے گئے. بطور پرائم منسٹر انہوں نے جو تقاریر کی ہیں، اس کے بعد بھی جو تقاریر کی ہیں، سازش کا الزام لگایا، جس کے بارے میں آپ کی خود جو ایجنسیاں ہیں انہوں نے بھی کہا کہ کوئی سازش نہیں ہوئی. خان صاحب کوئی ثبوت نہیں دے پائے ہیں، مگر وہ مسلسل اس کو ریپیٹ کرتے رہتے ہیں. خود اپنے تعلقات بہتر کرنے کے لیے باہر PR فرم ہائر کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کا ایک اچھا امیج جائے اور تحریک انصاف کے تعلقات بہتر ہوں، مگر پاکستان کے تعلقات اور پاکستان کا جو امیج ہے اس کو آپ نے داؤ پر لگا دیا. تو خان صاحب نے پاکستان کی معاشی پالیسی اور خان صاحب کی اور پاکستان کی خارجہ پالیسی دونوں کو بری طریقے سے کمپرومائز کیا ہے پچھلے 4-5 ماہ میں، جس کی ظاہر سیاسی جماعتیں سیاست کرنے کے لیے اور اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے، اقتدار میں رہنے کے لیے یا اقتدار میں آنے کے لیے بہت کچھ کرتی آئی ہیں، جس پر آپ تنقید کر لیجئے. مگر یہ ایک ہر قسم کی لائن کو کراس کرنا ہے کہ آپ نے ملک کی خارجہ پالیسی اور ملک کی معاشی پالیسی دونوں کو سطح پر اسٹیک پر ڈال دیا کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا. تو خان صاحب کو واقعی سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر کھلکو آپ اقتدار میں آئیں گے، اسی امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ جب آپ خود تقاریر میں کہتے ہیں، خود PR فرم ہائر کرتے ہیں کہ آپ کی جماعت کے تعلقات اچھے ہو جائیں. آپ کو پتا ہے پاکستان کی ایکسپورٹس کا بڑا حصہ امریکہ میں جاتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ IMF کے اوپر امریکہ کا ہی انفلوئنس ہے. آپ کو پتا ہے FATF کے اوپر امریکہ کا کتنا انفلوئنس ہے. آپ کو پتا ہے UN کی مختلف باڈیز پر امریکہ کا کتنا انفلوئنس ہے. آپ نے پاکستان کو تو انڈر دا بس نہ دیں اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے یا پھر دوبارہ اقتدار میں آنے کے لیے. خان صاحب جو کر رہے ہیں اسے ظاہر سینئر رہنما مختلف جو ہیں پارٹی کے اندر انہیں ہمت تو کرنی چاہیے، مگر خان صاحب نہیں بھی سنتے ہیں تب بھی ہمت کرنی چاہیے انہیں سمجھانے کی. مگر یہاں تو ایک ہمیں لگتا ہے کہ الٹی گنگا رہ رہی ہے کہ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ شوکت طرین صاحب سمجھاتے نظر آئیں گے عمران خان صاحب کو، مگر شوکت طرین صاحب جس طریقے سے خیبر پختونخوا اور پنجاب کے فائنانس منسٹر کو سمجھا رہے ہیں اور جس پیشن کے ساتھ سمجھا رہے ہیں، تو بتائیے کہ کیا امید رہ جاتی ہے کہ آپ بہتری کی امید کریں. جس طریقے سے جھگڑا صاحب کے خط کا اور دفاع کر رہے تھے اسد عمر صاحب، آپ اسد عمر صاحب سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ خان صاحب کو کم از کم سمجھائیں گے کہ یہ ہم غلط سمت میں چل پڑے ہیں، ہمیں ریاست اور حکومت میں فرق رکھنے کی ضرورت ہے. اور مجھے یاد ہے کہ جب خان صاحب نے تقاریر کی تھی کہ بجلی کے بل مت دو، ہنڈی حوالے کے ذریعے پیسے بھیجو، تو اسد عمر صاحب نے انٹرویوز میں آ کے بتایا کہ انہیں یہ بات نہیں پتا تھی. جب خان صاحب نے یہ بات کی تو وہ خود حیران رہ گئے، تو یہ بات نہیں ہونی چاہیے تھی. تو اس وقت بھی جو پارٹی کے سینئر رہنما ہیں ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 4 دن پہلے فواد چودھری صاحب کہیں کہ یہ ہوگا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی حکومتیں کہہ دیں گی، اور جب وہ کہہ دیں گی تو IMF کا پروگرام بحال نہیں ہوگا. تو جمعرات کو وہ یہ بات کہیں، جمعے کو یہ خط بھی سامنے آ جائے IMF کی میٹنگ سے 3 دن پہلے، اور پھر بھی تحریک انصاف بیانیہ بنائے میڈیا کے خلاف بھی آپ لوگوں نے، اور یہ کہ حکومت کی طرف سے لیک ہوا ہے اور پھر یہ آڈیو لیک سامنے آ جائے. تو یہ اب اس طریقے سے. اور شاہ زیب اس کے بارے میں آج جو یہ آڈیو لیک ہے اس میں تیمور جھگڑا کہہ رہے ہیں کہ وہ ملک میں IMF نمبر 2 کو جانتے ہیں اور اس معاملے میں ان سے رابطے بھی تھے، انفارمیشن بھی شیئر ہو رہی تھی. جی بالکل، اور کیونکہ اس وقت تو خود تیمور جھگڑا صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ میں کیوں IMF کو لکھوں گا. آپ نے نہیں بھی لکھا تو شوکت طرین صاحب بتا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، خود ہی IMF تک پہنچ جائے گا. پھر جھگڑا صاحب بتا رہے ہیں کہ نمبر 2 کو وہ جانتے ہیں. تو یعنی کہ سیدھی سی نیت تھی آپ کی کہ IMF کو یہ بات پتا چلے، IMF پاکستان کی جو آج بورڈ میٹنگ ہونی ہے اس سے پروگرام بحال نہ کرے، اور جب نہ کرے
تو اس کے بعد یعنی کہ آپ کیا ہے پارٹی کی نیت؟ اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ اس سے بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ملک میں استحکام، تحریک انصاف کی سوچ یہ ہے کہ ملک میں استحکام آ گیا تو ان کی سیاست کو فائدہ نہیں ہوگا. ملک میں جتنا سیاسی عدم استحکام رہے گا، جتنا معاشی عدم استحکام رہے گا، اگر ملک انارکی کی طرف بڑھے گا خدا نخواستہ تو اس سے تحریک انصاف کی سیاست کو فائدہ ہوگا، کیونکہ IMF کا پروگرام بحال نہیں ہوتا، ڈیفالٹ کی سچویشن ہوتی ہے. سیلاب میں پاکستان پہلے ہی ہے، $10 ارب کا نقصان ہے، ہمارے پاس تو ریزرو $7.8 ارب کے ہیں. ایسی سچویشن میں اگر ہم ڈیفالٹ کر گئے تو ملک میں انارکی ہوگی خدا نخواستہ، ملک سول وار کی طرف چلا جائے گا خدا نخواستہ. تو کیا تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی سوچ یہ ہے کہ جو ملک میں عدم استحکام ہے، جو انارکی ہے، وہ ان کی سیاست کو بینیفٹ کرتی ہے؟ تو بھائی ایسے ملک کو آپ کیسے رول کریں گے؟ آپ نے کہاں ثابت کیا ہے کہ آپ میں رول کرنے کی صلاحیت ہے اور آپ کے پاس ایک زبردست ٹیم ہے؟ میرا خیال ہے خان صاحب کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ استحکام انہیں بھی اتنا ہی فائدہ پہنچاتا ہے ملک میں جتنا کسی اور کو پہنچاتا ہے، جتنا پاکستان کی عوام کو پہنچاتا ہے. کچھ چیزوں میں سیاست پیچھے رکھنی پڑتی ہے اور آپ کو میڈیم اور لانگ ٹرم آبجیکٹو رکھنے پڑتے ہیں. شارٹ ٹرم میں ہر حال میں الیکشن اور کرسی پر بیٹھنے کے لیے اور وزیر اعظم بننے کے لیے اگر وہ ملک کی خارجہ پالیسی اور ملک کی معاشی پالیسی کو تباہ کر دیں گے تو اس ملک پہ کیسے رول کریں گے، کیسے گورن کریں گے وہ؟ شاہزیب خانزادہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ IMF معاہدے کی راہ میں روڑے اٹکا کر دراصل PTI ذاتی مفادات کو ملکی اور قومی مفادات پر ترجیح دے رہی ہے.